تو مسلمان جہاں چیزیں ایجاد کرے گا فائدہ اٹھائے گا وہاں اس کا اللہ کی ذات پر ایمان بھی بڑھے گا ٹھیک ہے جی مسلمان جب سائنس پر غور و فکر کرے گا یہ دوسرے لفظوں میں کائنات میں موجود چیزوں پر ایک مسلمان غور و فکر کرتا ہے تو اس کا اللہ کی ذات پر ایمان بڑھتا ہے توکل بڑھتا ہے یقین بڑھتا ہے تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک تو یہ طریقہ کار رکھا ہے جو آج کے دور میں آپ کو پتا ہے کہ سائنس کے ذریعے سے تبلیغ بہت عام ہے اور اس کے مجید ابراہیم علیہ السلام کہہ دے ہیں جی انہوں نے کہا نا کہ یہ چاند ہے یہ اپنے وجود پہ قدرت نہیں رکھتا میرا کیسے رب ہو سکتا ہے سورج کے بارے میں کیا ستارے غور و فکر کیا نا پھر نمرود کو جو دعوت دی وہ بھی مظاہر فطرت سے دی ہے وہ بھی چرم فلکی کی سورج اس کے ذریعے دعوت دی ہے اس پر غور و فکر کے ذریعے دعوت دی اٹ مینز کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہ اجرام فلکیا یا مظاہر فطرت یا آبجیکٹس آف نیچر کو تبلیغ کا ذریعہ بنایا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت بڑی چیز جو ان کے پہلو میں مذکور ہے اور ہم اس پر توجہ نہیں دیتے وہ یہ ہے توحید کی اشاعت کا بہت بڑا مرکز مسجد کی تعمیر ہوتا ہے کیوں نہیں ابراہیم علیہ السلام میں وہ بھی نہیں ہے مسجد کی تعبیر آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے مسجد بنائی جب معاشرہ بن گیا تو انسان کی پیدائش کا مقصد کیا ہے اللہ کی عبادت ٹھیک ہے جی جنوں انس کی تخلیق کا مقصد کیا ہے صورت الزاریات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مما فلط الجم نب الم صلی اور میں نے جن اس کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اقبال نے بھی اسی چیز کو بیان کیا نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے مقام پرورش آہو نالا ہے یہ چمن نہ شیر گل کے لیے ہے نہ آشیاں کے لیے رہے گا نہ راویو و فرات میں کب تک تیرا سفینہ کہ ہے بہر بے کراں کے لیے تو دیکھیں نا انسان کی پیدائش کا مقصد کیا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت تو مسجد کی تعمیر اس مقصد کو سب سے بڑھ کر یاد دلاتی ہے مسجد کی تعمیر کا مقصد ہی اللہ کی عبادت ہے تو انسان کی پیدائش کے مقصد کو مسجد یاد دلاتی ہے اور دیکھیں جب معاشرہ وجود میں آیا ہے آدم علیہ السلام نے مسجد سب سے پہلی مسجد حرام کچھ کہتے ہیں فرشتوں نے بنائی تو بارہ یہ تاریخی بات بن گئی نا تو سوسائٹی کی معاشرے کی فرد کی اسلام میں مسجد بنیادی کردار ادا کرتی ہے وہ الگ بات ہے کہ آج مسجد اپنا مسجد نہیں مسجد میں جو ممبر ممبر کے براصع ہیں محراب و ممبر کے مراسا وہ یہ کردار ادا نہیں رہے انہیں اصلاح کی ضرورت ہے انہیں اتحاد کی دعوت کی ضرورت ہے اصلاح کی ضرورت ہے اصلاح کی دعوت کی ضرورت ہے نہ کہ اپنے تھوڑے سے فائدے کے لیے مسلمانوں میں دراریں ڈال دیں یہ بہت غلط ایک اپروچ ہے اور یہ ضروری ہے کہ محراب و مسجد سے ممبر سے یہ آواز آئے جس میں اتحاد ہو اللہ کی وحدانیت کی دعوت ہو اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کی دعوت ہو یہ تین بنیادی دعوتیں ہیں جو ہر محراب اور ہر ممبر سے آنی چاہیے ان پہ فوکس ہونا چاہیے مسجد کیوں بنتی ہے ایک اللہ کی عبادت کے لیے کیوں اللہ مسجد میں صرف ایک اللہ کی عبادت ہوگی کیسے ہوگی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوگی نئے نئے طریقے نے یاد کرنے جو عبادات میرے نبی نے سکھائی ہیں جیسے سکھائی ہیں ہو وہ آپ کریں مسجدوں میں مسنون عبادات مسنون اذکار اور فرائض ان کی ادائیگی ہو کیونکہ اپنی طرف سے جب چیزوں کو عبادت کا نام دیا جائے تو لوگوں کو پھر سمجھ نہیں آتی کہ سنت کیا ہے اور یہ مولوی صاحب کی اپنی طرف سے ایجاد کرتا ایک عمل یہ اس میں کیا فرق ہے لوگوں کو نہیں سمجھ آتی لوگ فرق نہیں کر پاتے کہ یہ سنت ہے یہ کسی مولوی صاحب کا اجتہاد ہے انہوں نے کہا یہ اچھا عمل ہے فرق ہے بڑے بڑے عمل آپ کو ایسے ملے سنت نہیں رائے جائیں تو مسجد کا یہ بنیادی کردار اور مسجد میں جو ذمہ دار ہیں ان کا بنیادی کردار یہ ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کی دعوت ہو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو اور تو وحدانیت اتحاد ہے ہو اب ہم دیکھ لیں اس میں ہم کس حد تل کامیاب ہے اس میں بڑی بہتری کی ضرورت ہے تو چنانچہ ابراہیم علیہ السلام نے مسجد حرام جو پہلے آدم علیہ السلام نے بنائی پھر چالیس سال ظاہر ہے یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ فلسطین میں آدم علیہ السلام کی اولاد سیٹل ہو گئی تھی پھر مسجد اقسام چالیس سال بعد بنی مسجد کی اہمیت دیکھ لیں پھر تو نو میں یہ ظاہر ہے مسجد حرام کھانا کانبا یہ شہید کہہ دیں بسمار ہو گیا پھر ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ بنایا تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ مسجد کی تعمیر بھی توحید کی تبلیغ میں کتنا زیادہ اور بڑا کردار ادا کرتا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا یہ بھی پہلو ہے کہ مسجد بنائی اور پھر اس کی خدمت خود کی باپ بیٹے دونوں نے مستریوں کا مزدوروں کا کام کیا ہٹیں لگائیں مزدوروں کا کام کیا نبیوں نے اور پھر ساتھ دعائیں کی اخلاص ہو دعائیں کرے اللہ قبول کرتے ہیں اور پھر ہم نے تو اسٹینڈرڈ قائم کیے ہوئے ہیں نا تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ خود فرماتے ہیں کہ ہم نے انہیں حکم دیا تھا ابراہیم اور اسماعیل کو ایفینا ایفینا کہ میرے گھر کو پاک صاف رکھو طواف کرنے والے والوں رکو کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کی کیونکہ جب کوئی مسجد میں نمازی آ جاتا ہے تو اللہ کے لیے لحاظ ہے اس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے اس کا اس وجہ سے احترام کہ یہ اللہ کی بندگی کرنے آ رہا ہے یہ کرنا چاہیے آج کے دور میں بھی کئی لوگ ہیں دیکھنے میں آتے ہیں وہ نمازوں کے جوتے سیدھے کر کرتے ہیں یہ اللہ سے محبت ہے نا کہ اللہ یہ تیرے دھر کی تیری بندگی کرنے آئے ہیں ان کا اعتراف اس لیے کہ تیری بندگی کرنے آئے ہیں تو جو اللہ کی بندگی کرنے آئے ان سے محبت کا اظہار کرنا چاہیے ان کو قریب کرنا چاہیے اگر غلطی کوتاہی ہو تو اس انداز میں نہ ہم ان کو دانتے یا اصلاح کریں کیونکہ اگر ساری زندگی میں مصیبتیں نہیں بڑھنا یہ نہ ہو پیارے نبی کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں اتحادی آگیا آ گیا نیا مسلمان ہوا تھا اس کو مسجد کی عذاب کا پتہ نہیں تھا اس نے مسجد نبوی میں پیشاب کرنا شروع کر دیا اب صحابہ کرام نے دیکھا تو وہ ڈاڑنے لگے اب ٹھہر جو نہ روکو اس کو کرنے اور یہ طبی لحاظ سے بھی جب مسانے سے یورین کا اخراج شروع ہو جاتا ہے نا یورینیٹ ہونا شروع ہوتا ہے پیشاب کا اخراج تو پھر اس کو روکنا نہیں چاہیے وہ رکے بھی تو قطرے گرتے ہیں ناری میں سے کچھ نہ کچھ سسٹم ظاہر ہے پھر بڑھاپے میں تو آپ کو پتہ ہے فارغ ہونے کے بعد بھی ڈراپنگ ہوتی رہتی ہے تو یہ معاملے تو ہے نا مسانے کے پرابلمز ہوتی ہیں آپ کے اس عمل میں بھی حکمت ہے آپ نے کہا اس کو فارغ ہونے دو فارغ ہو گیا جو غصہ کر رہے تھے وہ دیکھا تم پانی کا ڈھول لاؤ اور اس کے پیشاب کے باہر اس کو بلایا جس نے مسجد نبوی میں پیشاب کیا تھا اور آپ ہاں نے فرمایا یہ مسجد اللہ کی عبادت کے لیے اس مقصد کے لیے نہیں ہے صحابی کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی جیسا ہمدرد ہاں اور مسلم کسی کو نہیں